السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے. میں ہوں محمد سلیم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ویلیج نماکوٹ. جی دوستو، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. ویڈیو دیکھیں، ذرا سائڈ میں ویڈیو چلا رہا ہوں. اس ویڈیو کے اندر کیا ہوتا ہے کہ کوئی بھائی جو ہے نا باہر سے آتا ہے سامان لے کر، وہ اندر سامان رکھنے جاتا ہے. یہ دو بھائی دیکھ رہے ہیں جو بائک کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں. یہ بھائی آپ پہلے تو آپس میں بات کرتے ہیں، اور بعد میں دیکھیں یہ اس بندے کا جو ہے نا کیا کرتے ہیں، اے سی اٹھا کر بھاگ جاتے ہیں بائک کے اوپر. یہ چلے گئے، دیکھو یہ بھاگ رہے ہیں، اور وہ بھائی باہر نکلتا ہے، اس کو پتہ چلتا ہے وہ جلدی جلدی باہر آتا ہے. پیچھے تو بھاگتا ہے ان کے، لیکن پہنچ نہیں پاتا. بات سی آتا ہے دوسرے بھائی سے، بھائی کی چابی لیتا ہے، ان کے پیچھے چلے جاتا ہے. دوستو آج سب سے گزارش ہے کہ اپنے سامان کی خود حفاظت کریں، اپنے سامان کو اس طرح کھلا نہ چھوڑیں. دوستو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دینا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا رکھیے خیال. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.